نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد شرع حج کے بیان باب نمبر 16 سواری پر سوار ہوتے وقت تحلیہ سے پہلے تحمید تسبیح اور تکبیر کہنا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سواری پر چڑھنے کا طریقہ معمول کے مطابق ہی تھا کہ آپ رکاب میں یعنی سواری پر چڑھنے کے لیے جو رکاب میں پاؤں رکھا جاتا ہے آپ اپنا دایاں پاؤں رکھتے تھے اور پھر کچھ روایات میں آتا ہے کہ آپ تکبیر کہتے تھے استغفار بھی کرتے تھے اور یہ تین کلمات جو ہیں یہ پکارے جاتے تھے تو یہی احرام کی حالت میں بھی یہ سنت کو دہرایا جا رہا ہے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں زہر کی چار رکعات پڑھی یہ باجماعت زہر کی نماز ادا کی جا رہی ہے مدینہ میں ادا کی جا رہی ہے اس لیے ابھی سفر شروع نہیں ہوا ہے تو آپ کیا پوری رکعتیں ادا کر رہے ہیں تو مدینہ میں آپ نے سفر کے آغاز سے پہلے پوری رکعتیں جو ہیں وہ ادا کی اور ہم لوگ آپ کے ساتھ ساتھ تھے پھر ذوال حلیفہ کے مقام پر اثر کی دو رکعتیں پڑھیں یہ کیا ہے جی سفر کا آغاز ہو چکا ہے آپ مدینہ کی حدود سے نکل چکے ہیں ذوال حلیفہ جو ہے وہ میقات ہے تو لہٰذا سفر میں اور عام طور پر کیا یہاں سے کیا پتہ چل رہا ہے سفر حج میں بھی عام سفر میں بھی اور سفر حج میں بھی کہ سفر حج کے احکامات عام سفر کے احکامات کے حوالے سے نماز میں کوئی فرق نہیں ہے سفر حج میں پھر آپ نے اثر کی دو رکعت پڑھی پڑھ کر رات آپ وہیں رہے صبح کے وقت وہاں سے سوار ہوئے اور جب سواری بیدا میں پہنچی تو آپ نے الحمدللہ سبحان اللہ اللہ اکبر کہا پھر آپ نے حج اور عمرہ دونوں کے لیے لبیک کہا گویا حج اور عمرے کا احرام آپ نے اکٹھا باندھا کیا پتا چل رہا ہے جب حج تمتع کیا جائے گا یا حج قران کے لیے احرام باندھا جائے گا تو دونوں کی نیت اکٹھی کی جائے گی اور دوسری بات یہ بھی پتا چل رہی ہے جیسے میں آپ کو آگے بھی بار بار حدیث سے پتا چلے گا اور میں نے اس دن آپ کو پہلے بھی بتایا تھا کہ عربوں کے طریقہ یہ تھا کہ ان کا یہ کانسیپٹ تھا کہ حج کے ساتھ عمرہ نہیں کیا جا سکتا تو لہٰذا آپ نے وہ جو ان کی رسم اور ان کا جو کانسیپٹ تھا اس کی نفی کر دی حج اور عمرے دونوں کے لیے لبائک کہا اور لوگوں نے بھی حج عمرے دونوں کے لیے لبائک کہا گویا دوسری بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ حج کے لیے بول کر نیت کرنا سنت سے ثابت ہے اور حج کی نیت کے الفاظ بھی پتہ چل رہے ہیں لوگوں نے بھی حج اور عمرے دونوں کے لیے لبائک کہا جب ہم مکہ پہنچے تو آپ نے لوگوں کو احرام سے باہر ہونے کا حکم دیا احرام سے باہر کے مطلب احرام عمرہ کرنے کے بعد مکہ پہنچ کے لوگوں نے کیا کیا ہوگا اپنا طواف کیا ہوگا صحیح کی ہوگی عمرہ مکمل کیا ہوگا تو عمرے کی تکمیل پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو کہا کہ احرام سے باہر ہو جاؤ باہر ہو جاؤ مطلب احرام کی پابندیوں سے آزاد ہو کر باہر ہو جاؤ تو گویا احرام اتارنے کا حکم دیا انہوں نے احرام کھول دیا صحابہ اکرام جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے چلے جاتے ہیں اتار کرتے نظر آتے یہاں تک کہ آٹھویں ذوالحج کا دن آ گیا یہ پہلا دن ہے حج کے دنوں میں سے تو لہٰذا آٹھویں ذوالحج کا دن آ گیا پھر انہوں نے حج کا احرام باندھا وہی چیز جو میں نے آپ کو پچھلی دفعہ بتائی تھی کہ جب عمرے اور حج کے لیے حج تمتع ہے حج قران ہے جو بھی ہے اس میں احرام کب پہنا جائے گا میقات کو کراس کرنے سے پہلے اور ہم نے دہرائے ہم نے پچھلی دفعہ کیا بات کی تھی کہ احرام میقات کے جتنا قریب پہنا جائے گا یا نیت جتنی قریب کی جائے گی وہ اتنا سنت کے بھی قریب ہوگا اور اتنا وہ عمل زیادہ افضل اور اجر کا ذریعہ بنے گا پھر اس کے بعد جب حج تمتع میں عمرے کا حج احرام کھول دیا جاتا ہے تو آٹھویں ذوالحج کو جب
حج کا احرام پہننا ہے تو پھر میکات کے بیونڈ جا کر میکات کو کراس کرنا ضروری نہیں ہے. کیا پتہ چل رہا ہے ہمارے دین کتنا پریکٹیکل سا دین ہے. آپ دور سے آ رہے ہیں تو کراس کرنے کے لیے ایک جگہ مقرر کر دی, بس وہاں سے پہلے پہننا ہے. لیکن جو ریزیڈنٹ ہو گیا اور مقیم ہے یہاں پہ اور کتنے دنوں سے اب عمرے کے بعد یہاں پہ اسٹے کر رہے ہیں, اس سے شریعت نے بے جا کا یہ مطالبہ نہیں کیا کہ آپ جاؤ پھر احرام کو باندھ کے وہاں سے آیا جائے. تو گویا آٹھ ضلع کو اپنی ہی رہائش دے, لوکل ریزیڈنٹ جنہوں نے حج افراد کرنا ہے وہ مکہ ہی سے باندھیں گے, اور دوسرے لوگ جو باہر سے آ کے قیام کر کے عمرہ کرنے کے بعد اپنے احرام کو کھول چکے ہیں وہ بھی آٹھ ضلع کو احرام باندھ کر ہی اپنی رہائش گاہ سے نکلیں گے. آٹھ سے حج کا دن آ گیا, پھر انہوں نے حج کا احرام باندھا. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑے ہو کر اونٹ اپنے ہاتھ سے ذبح کیے. یہ کب ہے؟ یہ اب دس ذی الحج کا واقعہ کہ آپ نے اپنے ہاتھ سے, ایک تو یہ کہ قربانی اپنے ہاتھ سے کرنے کی سنت, یہاں پہ مینڈے اپنے ہاتھ سے قربان نہیں ہوتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ دیکھیں کہ اونٹ, اور پتہ ہے آپ ہمارے یہاں اونٹ کی قربانی آئی ڈونٹ نو آپ میں سے کسی نے کبھی دیکھی ہے کہ نہیں, مجھے یاد ہے ہم چھوٹے چھوٹے بچے تھے بالکل, تو وہ ایک ایونٹ ہوتا ہے محلے میں جب ایک اونٹ ہوتا ہے نا تو لوگوں نے اس کو باہر باندھا ہوتا ہے, تو دکھاوا بھی ہوتا ہے اللہ ریا سے بھی بچنے کی تو. ویسے اونٹ اگر چاہیں گے تو گھر کے اندر نہیں باندھا جا سکتا, تو ضروری نہیں کہ جس نے باہر باندھا ہے وہ ریا ہی کر رہے, وہ بس اگر مجبوری کے تحت بھی باندھے گا. لیکن جہاں پہ اونٹ بندہ ہوتا ہے نا وہ پورے اس محلے میں یہ اعلان ہوتا ہے کہ اچھا جی یہاں اونٹ کی قربانی ہوگی. تو مجھے یاد ہے کہ ہمارے سامنے والے ہمسائے جو ہے نا انہوں نے اونٹ کی قربانی کی تھی, تو ہم لوگ اپنے گھر میں اوپر چڑھ کے اتنا وہ ایکسٹینسو کام ہوتا ہے کہ مجھے یاد ہے پوری لوگوں کی ایک فوج تھی جنہوں نے اس کے پاؤں باندھے اور پھر اس کو وہ نہر کا وہ حلقوم کے اندر وہ جو نیزہ مارتے. لیکن وہ اتنا بڑا پروسیس تھا. مجھے یاد ہے جب میں نے پہلی دفعہ یہ حدیث پڑھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دستے مبارک سے اونٹ قربان کی, تو آپ کی طاقت اور آپ کی ہمت, آپ کی قوت اور آپ کی سب سے بڑھ کے اپنے ہاتھوں سے کام کرنے اور محنت کی عظمت اور محنت کا معاملہ, اور پھر سب سے بڑھ کے جو چیز قربان کرنی ہے اللہ کی رضا کا شوق کہ جو جانور میں نے اللہ کے, ہم تو وہ ایک واجبی سا دین ہم نے اختیار کر لیا نا کہ اچھا بس وہ بکرا یا بکری یا مینڈا آئے گا وہ باہر ہی رہے گا, نہ اس کو ہم اپنے ہاتھ سے کھلاتے ہیں نہ پلاتے. مجھے یاد ہے کہ میں چھوٹی تھی تو میری امی بڑے اہتمام سے رات کو وہ چنے کی دال پہ بوتی تھی اور پھر خود جا کے نا اس کو بکرے کو کھلایا کرتی تھی. تو ہم لوگ بس وہ مذاق بھی کرتے تھے کہ یہ کیا. میں نے جب یہ حدیثیں پڑھی تو مجھے سمجھ آیا کہ نانا کرتے کہ جو جانور آپ نے قربان کرنا ہے اس کی خود خدمت کرنا, اس کو خود لک آفٹر کرنا, یہ چھوٹے چھوٹے جیسچرز ہیں نا, اور پھر اس چیز سے محبت جو اللہ کے راستے میں قربان کی جا رہی ہے. تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ کہ اپنے ہاتھ سے ذبح کیے, اور مدینہ منورہ میں آپ نے سنگوں والے دو خوبصورت مینڈے قربان کیے. ہمیں پتہ چلتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے کہ عید قربان پہ, عید الضحیٰ پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر سال آپ دو مینڈے ضرور قربان کرتے تھے. ان میں سے ایک آپ کے اور آپ کے اہل خانہ کے لیے ازواج مطہرات کی طرف سے ہوتا تھا, اور اصول واضح طور پر سمجھ لیجئے گویا گھر کے قوام کی طرف سے, گھر کے قوام مرد کی طرف سے. آپ کے ازواج مطہرات کی تعداد اس وقت 9 ہے, 9 ازواج مطہرات کی طرف سے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ایک مینڈا ہوتا تھا. تو دس از سفیشنٹ, یہ فرضیت اور وجوب کے معاملے کو مکمل کر دیتا ہے. البتہ کوئی اس سے زیادہ کرنا چاہتے ہیں اور ازواج اور بیویوں اور بچے الگ الگ کرنا چاہتے ہیں دیئر ارننگ ہیڈز, تو یہ کیا جا سکتا ہے, لیکن باہر کیمپ اس کی فرضیت کا معاملہ جو ہے وہ اناؤنس نہیں کیا جائے گا. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ فرض ہے, فرض نہیں ہے, لیکن وہ ایک بڑے کے معاملہ ضرور ہوگا. اگر کوئی کرنا چاہتا ہے تو ضرور کر لے, لیکن جو چیز فرض نہیں ہے اس کو فرض بنانا بے جا کا تشدد ہے. بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مہینہ اپنے اور ازواج مطہرات اور اہل خانہ کی طرف سے کرتے تھے, اور پھر دوسرا امت کی طرف سے کرتے تھے. یعنی ایصال ثواب جو ہے وہ ماضی کے لیے بھی ہو سکتا ہے اور ایصال ثواب مستقبل کے لیے بھی ہو سکتا ہے. بات سمجھ میں آ رہی ہے نا. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایصال ثواب کا مطلب کیا ہو سکتا ہے, مشکل سی ٹرم ہے, شاید کچھ لوگوں کو سمجھ نہ آئے. اور سوال کا مطلب ہوتا ہے جوڑنا ملانا. ایصال ثواب یعنی اپنے اجر کا کسی اور کو پہنچانا, کسی اور کو اپنے عمل کے ذریعے, اپنے خرچ کے ذریعے کسی اور کو اجر منتقل کرنا. تو ایصال ثواب کیسے ہوتا ہے جی,
یہ مالی عبادات جو ہیں وہ ایصال ثواب کے لیے ہمیں قرآن اور حدیث سے پتا چلتا ہے. ایصال ثواب یعنی ثواب کا ایک سے دوسرے کو منتقل ہونا صرف اور صرف مالی عبادات ہیں, اور یہاں پر بخشش کی دعا ہے. تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ویسے بھی پتا چلتا ہے کہ امت سے کتنی محبت ہے, امت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے آپ کو کتنی محبت ہے کہ آپ اپنی حیات طیبہ میں امت کے ایصال ثواب کے لیے. تو گویا یہ وہی معاملہ ہے کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی نیت سے بھی قربانی سال ثواب کے لیے کرتے ہیں تو یہ کیا جا سکتا ہے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بلکہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو آپ نے تاکید فرمائی تھی کہ علی جب میں فوت ہو جاؤں تو جب تک تم زندہ رہو تم کیا کرنا, تم ایک میٹا میرے حق میں میرے لیے قربان کرنا. اور حضرت علی کا پتہ چلتا ہے کہ آپ جتنی دیر حیات رہیں آپ ایک اپنے اور اپنے اہل خانہ کی طرف سے اور ایک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایصال ثواب کے لیے قربان کرتے تھے. والدین کے لیے, فوجگان کے لیے, سب کے ایصال ثواب کے لیے عمل کیا جا سکتا ہے. اور پھر ایک ہی پہ ایک سے زیادہ کی نیت بھی کی جا سکتی ہے. کسی نے اس دن مجھ سے سوال کیا کہ میرے والدین میں سے دونوں اب حیات نہیں ہیں, کیا والدہ کے لیے الگ اور والد کے لیے الگ کرنا ضروری ہے؟ ایصال ثواب ہے, کوئی فرضیت تو ہے نہیں. تو گویا ایک پہ بھی دونوں کی نیت کی جا سکتی ہے. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ جب اولاد اپنے والدین کے لیے کوئی صدقہ کوئی خیرات کرتی ہے تو ہمیں حدیث بتاتی ہے کہ جو صدقہ خیرات اولاد والدین کی نیت سے کرتی ہے وہ اجر والدین کے ساتھ ساتھ اولاد کے حق میں بھی لکھ دیا جاتا ہے. تو لہٰذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دو سینگوں والے خوبصورت مینڈے قربان کیے. ایک اور بات کی پتہ چل رہی ہے کہ اللہ کی راہ میں دینے کے لیے جب اللہ سبحانہ تعالیٰ سورہ بقرہ میں بھی کہتے ہیں کہ اللہ جب تم اللہ کی راہ میں مال دینے لگو تو ناقص ردی نکارا نہ چھانٹنے لگا کرو. ایسے ہی ہوتا نا, ہمارے یہاں یہ طریقہ بہت ہی زیادہ رائج ہے کہ وہ جو صدقے کے بکرے ہوتے ہیں وہ بالکل بکری جتنے ہوتے, بکری کیا وہ ایک مرغی جتنے ہوتے ہیں, وہ سب سے جو مینیچر ٹیڑی سا ماڈل وہ خاص صدقے کے بکرے ہو. خیر وہ اور بات ہے کہ کسی کی جیب جتنی پجت دیتی ہے اتنی کر لی جائے, لیکن یہ کہ اللہ کی راہ میں جب مال دیا جائے اور اللہ کی راہ میں جب صدقہ خیرات کیا جائے تو اس میں کوشش یہی کرنی چاہیے کہ ناقص گردی ناکارا نہ ہو, عمدہ اچھی کوالٹی کا. اور یہ وہی نا حابیل اور قابیل کو جب قربانی کے لیے کہا گیا تھا تو ایک بھائی نے بہت ہی جو سب سے کمزور سا جانور تھا وہ قربان کیا تھا, اور ایک نے جو اس کے پورے اس میں ریوڑ میں جو سب سے بہترین بیٹا تھا وہ قربان کیا تھا. تو ان کے زمانے میں طریقہ قربانی کی قبولیت کا یہ تھا کہ غائب سے ایک آنکھ آتی تھی اور جس کی قربانی قبول ہوتی تھی وہ آنکھ اس کو کھا لیتی تھی. تو جو بھائی جس نے اچھی چیز, کیونکہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں نہیں انعام اللہ, کہ اللہ کو ان جانوروں کا نہ گوشت پہنچتا ہے اور نہ ان کا خون پہنچتا ہے, اللہ کو کیا پہنچتا ہے؟ تقویٰ منکم, جو تمہارے دلوں کا تقویٰ ہے نا وہ اللہ کو پہنچتا ہے. اللہ یہ مہینہ آنے والا ہے ہمیں تقویٰ اور اللہ کی رضا کی کیفیت کے لیے عمل کرنے کی توفیق عطا فرما دینا. باب نمبر 17, قبلہ رو ہو کر احرام باندھنا. احرام کے مختلف احکامات ہم پیچھے پڑ چکے ہیں, یہ ایک اور سنن. حدیث نمبر 787, حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ وہ حضور حلیفہ میں تلبیہ کہتے اور حرم میں پہنچ کر اسے موقوف کر دیتے اور مقام طوبہ کے پاس پہنچ کر شب بسر کرتے, صبح کی نماز پڑھنے کے بعد وہی غسل کرتے اور کہا کرتے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا ہی کیا کرتے تھے. گویا حضرت ابن عمر کا رویہ کیا ہے کہ من و ان جیسے آپ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک عمل کرتے ہوئے دیکھا آپ نے سنت کو ویسے کا ویسے دہرایا. اور دوسری بات جیسے ہمیں اس سے پتہ چل رہی ہے کہ احرام کا باندھنا کیسے ہونا چاہیے, قبلہ رو ہو کر باندھنا قبلہ کے احرام سے احرام باندھنے کی ایک سنت ہے. اور دوسری بات یہ پتہ چل رہی ہے کہ جب آپ احرام ذوالحلیفہ میقات کے مقام سے باندھ لیتے تھے اور نیت کر لیتے تھے اس کے بعد آپ تلبیہ پکارتے تھے, اور پھر حرم میں جا کے آپ تلبیہ پکارنا کیوں چھوڑ دیتے تھے؟ کیونکہ حرم میں کیا کام تھا؟ عمرے کی سرگرمیاں, طواف ہو رہا ہے, صحیح ہو رہی ہے, اس کی اپنی مسنون دعائیں ہیں, اس میں ذکر اور تسبیحات ہیں. اور جب عمرے کی ذمہ داری سے فارغ ہوتے تھے پھر آپ ان دنوں میں احرام کی حالت میں تلبیہ پکارتے تھے. اسے ہم نے دیکھا تھا پچھلی دفعہ کہ تلبیہ کب تک پکارا جاتا ہے, کب تک پکارا جاتا ہے؟ جب تک جانور قربان کرنے کے بعد تلبیہ پکارنا ختم کر دیا جاتا ہے. آخری تین دنوں میں کیا پڑھا جاتا ہے؟ تسبیحات اور یہ سارے ذکر کے فرمان جاری رہتے ہیں. باب نمبر 18, محرم جب وادی میں, محرم کا مطلب ہوتا ہے احرام والا شخص, جب وادی میں اترے تو لبیک کہے. حدیث نمبر 788, حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں اس وقت موسیٰ علیہ السلام کو دیکھ رہا ہوں کہ وہ لبیک کہتے ہوئے نشیب میں اتر رہے ہیں.
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کہنا کہ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیکھ رہا ہوں یہ کیا معنی ہے یہاں تو یہ کہ وہ ایک حقیقت کی آنکھ سے آپ کو یہ چیز دکھائی گئی اور اکثر کی روایات میں حدیث کی شرح بتانے والے بتاتے ہیں کہ آپ کو خواب میں یہ کیفیت دکھائی گئی ایک تو یہ کہ ایک روحانی سی کیفیت جو ہے وہ آپ کو دکھائی گئی اور یہاں یہ کہ خواب میں آپ کو دکھائی گئی اصل میں بات پتہ یہ چل رہی ہے کہ تمام انبیاء کا دین تمام انبیاء کی سنتیں تمام انبیاء کے طریقے ہمیشہ ایک ہی رہے ہیں کیونکہ دین کیا تھا دین ہمیشہ سے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کے خاتم النبیین محمد صلی اللہ علیہ وسلم تک ایک ہی تھا دین اسلام ہی تھا اور ان دین کے طریقے جو ہیں وہ بھی ایک تھے اب ایسے پتہ چل رہا ہے کہ نیچے کی طرف اترتے ہوئے بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی نہیں دوسرے انبیاء کا طریقہ بھی لبیک پکارنا ہے باب نمبر 19 جس شخص نے زبانہ نبوی میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال یعنی آپ کی طرح کا احرام باندھا ہوں حدیث نمبر 789 حضرت ابو موسیٰ عاشری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے میری قوم کی طرف یمن بھیجا تو میں وہاں ایک ایسے وقت آیا یعنی ایک صحابی بتا رہے ہیں کہ مجھے یمن کی طرف بھیجا گیا میں وہاں ایک ایسے وقت آیا جب آپ بتھا میں تھے یعنی آپ حج کے سفر کے لیے روانہ ہو چکے تھے آپ نے مجھ سے پوچھا کہ تم نے کون سا احرام باندھا تھا یعنی تم نے کون سے قسم کی عمرے کی اور حج کی نیت کی تھی میں نے عرض کیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مثل احرام باندھا تھا یعنی جیسے آپ نے جس نیت سے آپ نے احرام باندھا تھا میری بھی وہی نیت تھی آپ نے فرمایا کہ تمہارے پاس قربانی ہے آپ کو پتا ہے ہم نے پچھلی دفعہ پڑھا تھا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ساتھ ہدیہ اور قربانی کے جانور لے کر آئے تھے اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اپنے ہاتھوں سے وہ قلادے بٹے تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو جانور تھے ان کے گلے میں یہ بٹے ڈالے تھے تو آپ نے پوچھا کہ تمہارے پاس قربانی ہے تو میں نے عرض کیا نہیں وہ تو یمن سے آ رہے ہیں نا پھر میں نے آپ کے حکم کے مطابق بیت اللہ کا طواف کیا صفا مروہ کی سعی کی یہ کیا ہے جی عمرہ ہے پھر آپ نے احرام کھول دینے کا حکم دیا تو میں نے احرام کھول دیا پھر میں اپنے گھر والوں میں سے ایک عورت کے پاس آیا تو اس نے میرے بالوں میں کنگھی کی یہاں سرد ہویا کیا مطلب ہے یعنی احرام کی پابندیوں سے آزاد ہو گئے جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ ہوئے تو فرمانے لگے اگر ہم کتاب اللہ پر عمل کرتے ہیں تو وہ ہمیں حج اور عمرہ پورا کرنے کا حکم دیتا ہے وَأَتِمُ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ کہ حج اور عمرے کو اللہ کے لیے پورا کرو اور اگر ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر عمل کریں تو آپ نے قربانی سے پہلے احرام نہیں کھولا تھا گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا حج کون سا تھا جی آپ کا حج حج کے رات تھا آپ نے حج اور عمرے جمع کیا تھا اور یہ بات ہم بہت دفعہ پیچھے بھی پڑھ چکے ہیں آج کی ساری حدیثیں جو ہے نا بنیادی طور پر اسی حوالے سے ہیں میرا خیال ہے یہ چیزیں ہم اتنی بار بار پڑھیں گے نا تو وہ بالکل ذہن نشین ہو جائیں گی فرق جو ہے وہ ہائی لائٹ ہو کے ڈسٹنگوش کرنا والی ہے انسانوں کا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی نے تو نیت کی تھی کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جیسا ہی حج کروں گا لیکن آپ نے کیا سوال کیا تھا کیا تمہارے پاس سواری تمہارے پاس حدی اور قربانی ہے تو یہاں سے پتہ چلتا ہے اور ویسے بھی امام ابو حنیفہ کی رائے اسی حوالے سے ہے کہ جس شخص کے پاس قربانی ہو جو اپنے ساتھ قربانی یعنی حج پر قربان کرنے کی نیت سے جانور اپنے ساتھ لے کر آیا ہو اپنے حج کے سفر پر امام ابو حنیفہ کی رائے یہ ہے کہ اس شخص کے لیے افضل یہ ہے کہ وہ حج قران کرے بات سمجھ میں آئی کہ جو شخص جس نے حج قران کی نیت کی اور ساتھ ایز اے نیت سے پہلے وہ اپنے حدی کے جانور کو بھی اپنے ساتھ اس سفر حج میں لے آیا تو اس کے لیے تو افضل سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے مطابق یہ ہے کہ وہ حج قران کرے لیکن جو شخص اپنے ساتھ حج کے سفر کے ساتھ قربانی نہیں لایا اس کے لیے حج تمتو افضل ہے کیونکہ جس کے پاس قربانی نہیں تھی آپ نے ان سب کو کون سا حج کرنے کی تاکید کی تھی حج تمتع اور جن کے پاس قربانی تھی یا جنہوں نے آپ کے طریقے سے حج کرنے کی نیت کی تھی ان کو آپ نے وہی کرنے کا حکم دیا باب نمبر 20 ارشاد باری تعالیٰ کہ حج کے مہینے معین ہیں اللہ نے قرآن میں فرمایا نا الحج اشہر معلومات کے مہینے جانے بوجھے ہیں حدیث نمبر 790 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حج کے متعلق حدیث یہ پہلے ہم پڑھ چکے ہیں اس روایت میں صرف اتنا اضافہ ہے کہ آپ نے فرمایا کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ حج کے مہینوں حج کی راتوں اور حج کے احرام میں نکلے پھر ہم نے مقام صرف میں پڑاؤ ڈالا حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ پھر آپ نے صحابہ اکرام کے پاس تشریف لائے اور فرمایا کہ تم میں سے جس کے پاس قربانی کا جانور نہ ہو اور وہ اس احرام سے عمرہ کرنا چاہتا ہو تو میں چاہتا ہوں کہ
وہ ایسا کرے مگر جس کے ساتھ قربانی ہے وہ ایسا نہ کرے. بات سمجھ میں آ رہی ہے نا؟ کہ جس کے پاس قربانی تھی آپ نے اس کے لیے کہا کہ وہ حج قران کرے گا تو افضل ہے, اور جو قربانی نہیں لایا ہوا تھا چاہے اسے جس طرح کی بھی نیت کی تھی, آپ نے کہا کہ عمرہ کرو کھولو اور پھر اگلے حج کی نیت کرو. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ آپ کے صاحب میں سے بعض نے اس حکم سے فائدہ اٹھایا اور بعض نے نہیں اٹھایا, یعنی کچھ نے حج قران کیا کچھ نے حج تمتع کیا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے کچھ صحابہ کرام صاحب حیثیت تھے جن کے پاس قربانی کا جانور تھا اور وہ عمرہ نہیں کر سکتے تھے. راوی نے اس کے بعد پوری حدیث ہی جو پہلے ہم پڑھ چکے ہیں. باب نمبر 21 حج تمتع, حج قران اور مفرد حج. جس کے پاس قربانی نہ ہو اس کے لیے حج کو فسخ کر کے عمرہ بنا دینے کا بیان. حدیث نمبر 791 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہی سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ مدینہ سے نکلے تو صرف حج کرنے کا ارادہ تھا, لیکن جب ہم نے مکہ پہنچ کر کعبہ کا طواف کر لیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص قربانی کا جانور ساتھ لے کر نہ آیا ہو وہ احرام کھول دے. چنانچہ جو لوگ قربانی ساتھ نہیں لائے تھے وہ احرام سے باہر ہو گئے. چونکہ آپ کے ازواج مطہرات بھی قربانی کا ساتھ جانور نہیں لائی تھی تو انہوں نے بھی احرام کھول دیے. حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے فرمایا کہ میرا خیال ہے کہ میری وجہ سے لوگوں کو رکنا پڑے گا. یہ حضرت عائشہ نے حضرت صفیہ نے کب فرمایا تھا؟ جب حج کے دن ختم ہو گئے تھے. حج کے دنوں کے اختتام پر جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم روانہ ہونے لگے اور واپس کی کچھ سفر حج کا آغاز کا معاملہ ہے, اور یہاں پہ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو تذکرہ کیا جا رہا ہے یہ آپ کے سفر حج کے اختتام کے دنوں کا واقعہ ہے جب آپ مدینہ سے مکہ سے واپس نکل رہے تھے. اصل میں ہوا کیا تھا کہ جب نکلنے سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اس میں تو نہیں آ رہا لیکن ایک اور مکالمہ کیا بخاری شریف میں آتا ہے کہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب لوگوں نے اپنا اپنا طواف وداع کر لیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوچ کا حکم, مطلب آپ نے کوئی ڈیٹ اور اپنے کوئی ٹائم ڈیسائیڈ کر لیا تھا نا کہ فلاں دن ہم مکہ سے نکل جائیں گے, تو ظاہر ہے اس کے حساب سے سب لوگوں نے اپنا اپنا طواف وداع کر لیا. روایت میں آتا ہے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور انہوں نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شاید حضرت صفیہ کا تذکرہ کر کے کہ شاید وہ ہمیں روک لے, شاید وہ ہمیں روک لے, کیونکہ حضرت صفیہ کے حوالے سے ان کو پتہ چلا کہ ان کو حیض کا یعنی پیریڈز کا آغاز ہو گیا. تو اس پر کچھ روایت میں آتا ہے کہ آپ نے حضرت صفیہ سے ڈائریکٹلی اور کچھ میں آتا ہے کہ آپ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے سوال کیا کہ کیا اس نے طواف زیارہ کر نہیں لیا, یعنی 10 ذی الحج کو تو طواف کرنا تھا اس نے کر نہیں لیا. تو حضرت عائشہ نے کہا کہ ہاں انہوں نے وہ طواف زیارہ تو کر لیا تھا, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر وہ ہمیں نہیں روکے گی. گویا ایک خاتون کو اگر حیض آ جائے اور اس نے طواف وداع نہ کیا ہو تو وہ طواف وداع کیے بغیر خانہ مکہ سے نکل سکتی ہے. میں ناسک کے حج میں جب بات ہوئی تھی تو میں نے آپ کو شروع میں بتایا تھا کہ کون سی چیزیں فرض ہیں اور کون سی چیزوں کو چھوڑا جا سکتا ہے. گویا حیض کی وجہ سے اگر طواف زیارہ چھٹ گیا تو وہ مناسک کے حج میں سے ہے, اس کی وجہ اس کے بغیر روزہ اس کے بغیر حج کے مناسک پورے نہیں ہوں گے. اور جیسے آج کل بسوں کا فلائٹس وغیرہ کی مشکل ہوتی ہے اور رکنا ممکن ہی نہیں ہوتا, تو ایسی حالت میں اگر کسی کے اس مسئلے کی وجہ سے اس کا طواف زیارہ چھوٹ گیا ہے تو پھر اسے حج کے لیے بدل دینا ہوگا, اس کا حج پورا نہیں ہوگا. لیکن یہ کہ اگر کسی کا صرف طواف وداع چھوٹ گیا, حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے حوالے سے آپ سے اگر کوئی پوچھے گا کہ جی طواف وداع نہیں ہوا تو کیا ہم کیا کریں, کیا ہمیں کوئی دم دینا ہے, کوئی کفارہ واجب آتا ہے, تو آپ کہیں گے کہ نہیں. لیکن نہیں کہنے کے لیے آپ کے پاس کوئی حوالہ ہونا ضروری ہے, اور حوالہ کیا ہے؟ بخاری شریف میں حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے حیض بالکل اختتامی دنوں کا تذکرہ موجود ہے. ویسے بھی آپ دیکھیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو دو ازواج مطہرات ہیں نا, ان کے حیض کے دنوں کو بالکل حج کے دنوں میں رکھ کے ساری خواتین اسلام کے مسئلے سیٹل کر دیے گئے تھے اور سارے کوشچن سیٹل کر دیے گئے تھے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بالکل ابتدائی دنوں میں حیض آیا اور ان کے سارے جو حج کے دن ہیں ان کے مناسک کا طریقہ, اور پھر انہوں نے اپنا عمرہ کیسے کیا, وہ مسجد سے جا کے جو تنیم کی جگہ سے آپ نے عمرہ کیا. تو یہ حضرت عائشہ کا جو حیض کے دن تھے وہ انیشیل دنوں میں آئے, اور حضرت صفیہ کے حیض جو ہے یہ آخری دنوں میں آئے. وہی امت کی خواتین کے لیے حیض کے حوالے سے سارے کے سارے احکامات ازواج مطہرات کے ذریعے ہم تک پہنچا دی, اور یہ آدھا دین ہم تک, چوتھا حصہ دین کا ہم تک کیسے پہنچا؟
یہی وہ دین کے احکامات ہیں جو صحابہ اکرام کہتے ہیں نا کہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ہم تک چوتھا حصہ دین کا پہنچا. تو یہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے یوم احد المومنین کے اپنی زندگی کے بالکل پرائیویٹ سے معاملات ہیں, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے توسل سے پہنچتے ہیں. حدیث نمبر, اچھا یہ پہلے پڑھ لیجیے, حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میرا خیال ہے کہ میری وجہ سے لوگوں کو رکنا پڑے گا, یعنی میں نے تو طواف وداع نہیں کیا, اب میرے طواف وداع تک سارے کافلوں کو رکنا پڑے گا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کیا تو نے قربانی کے دن طواف نہیں کیا تھا؟ ویسے بھی پتہ چلتا ہے کہ طواف افضل کون سے دن ہے, 10 ذی الحج, یعنی قربانی کے دن کرنا سب سے افضل ہے. لیکن یہ یاد رکھیے گا کہ اگر کوئی شخص اپنی بیماری کی وجہ سے, عذر کی وجہ سے, یا سواری نہ ملنے کی وجہ سے, یا کسی اور مشقت کی وجہ سے 10 ذی الحج کو کوئی شخص طواف زیارہ نہ کر سکا, تو آپ سے لوگوں نے سوال کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم, حدیث میں آتا ہے بخاری کی حدیث میں یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ذرا سی بلند جگہ پر بیٹھے ہوئے تھے اور لوگ آتے جا رہے تھے, اور کوئی شخص جو ہے وہ کہہ رہا تھا کہ میرا فلاں کام پہلے ہو گیا اور میرا فلاں کام بعد میں ہو گیا, یعنی اپنی ترتیب کی رد و بدل, اور کوئی لوگ اپنے کچھ معاملات کی تاخیر کا تذکرہ کر رہے تھے. تو راوی کہتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دستے مبارک سے اپنے ہاتھ ہلاتے چلے جا رہے تھے اور کیا فرماتے جا رہے تھے, لا حرج لا حرج, کہ مطلب کوئی بات نہیں ہے, کوئی پرابلم نہیں ہے, اگر تم دانستہ جان بوجھ کے نہیں چھوڑ رہے ہو, کسی عذر کی وجہ سے تمہاری چیز آگے پیچھے ہوئی ہے, مجبوری کے تحت تمہارا جو آرڈر ہے وہ ڈسٹرب ہوا ہے, تو آپ فرما رہے تھے لا حرج. تو اگر کوئی خاتون بیمار ہے یا کسی اور یا حیض کی وجہ سے اگر وہ 10 کو نہ کر پائے اور 10 کے بعد آگے کر لیا جائے تو اس سے حج کے مناسک کی ادائیگی میں کمی نہیں ہوگی. تو حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے آپ نے پوچھا کہ قربانی کے دن تو نے طواف نہیں کیا تھا؟ صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہے کہ میں نے کہا ہاں وہ تو میں نے کیا تھا. آپ نے فرمایا پھر کچھ حرج نہیں ہے, تو میرا ورنہ ہو جانا چاہیے کہ چلو تم بھی چلو ہم بھی چلتے ہیں, کوئی فرق نہیں اگر طواف وداع نہیں ہوا. حدیث نمبر 792, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہی سے روایت ہے, ایک دوسری جگہ روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا جب ہم حجۃ الوداع کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ روانہ ہوئے تو ہم میں سے بعض نے صرف عمرے کا احرام باندھا تھا, بعض لوگوں نے حج اور عمرے دونوں کا, اور بعض نے صرف حج کا, البتہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کا احرام باندھا. تو جس نے صرف حج یا حج اور عمرہ دونوں کا احرام باندھا تھا اس نے 10 تاریخ سے پہلے احرام نہیں کھولا تھا. وہی بات ہے جو بار بار دہرائی جا رہی ہے. حدیث نمبر 793, حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے اپنی خلافت میں حج تمتع اور قران یعنی حج اور عمرے کو اکٹھا کرنے سے منع کیا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ دیکھا کہ تو حج اور عمرہ دونوں کا ایک ساتھ احرام باندھا اور کہا لبیک بے عمرت و حج, پھر فرمایا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو کسی کے کہنے سے میں نہیں چھوڑوں گا. حضرت عثمان کا یہ حوالہ کہ انہوں نے اپنے دور خلافت میں دونوں حج کا طریقہ جو ہے اس کو رائج کرنے کے خلاف بات کی, کیونکہ اکثر حدیث کی معاملات یہ بتاتے ہیں کہ شاید ان تک یہ ساری بخاری کی حدیث جو ہے وہ نہیں پہنچ چکی تھی, اور وہ جو عربوں کا پہلا طریقہ تھا کہ وہ سمجھتے تھے کہ حج کے دنوں میں ہم عمرہ نہیں کر سکتے, وہ اسی طریقے کو رائج کیے ہوئے تھے. لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک چونکہ یہ احادیث پہنچ چکی تھی تو انہوں نے سنت کو جاری کیا. اصول کیا ہے کہ جب کسی شخص کے پاس صحیح علم نہ ہو اس کے مقابلے میں اگر کسی کے پاس سولڈ ہاتھوں برخانہ کو من کنتم صادقین, ان کے پاس اگر دلیل حدیث اور قرآن کی سے اگر کسی چیز کا علم ہے تو سنت کو جاری کرنا, حدیث کی تعلیمات کو عام کرنا صحابہ اکرام کا طریقہ. حدیث نمبر 794, حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ لوگ سمجھتے تھے کہ حج کے زمانے میں عمرہ کرنا بہت بڑا گناہ ہے, یہ چیزیں جو میں پہلے آپ کو بتا رہی ہوں نا, وہ اپنی طرف سے ماہ محرم کو سفر کر لیتے, یعنی خود ہی محرم اور سفر کو آپس میں چینج کر لیتے, اور کہتے کہ جبکہ اونٹ کی پیٹ کا زخم اچھا نہ ہو, یعنی حج کے دنوں میں جو سفر کرتے تھے اتنا لمبا سفر کرتے تھے تو وہ قجاوے کی وجہ سے کیا ہوتا تھا, ان کے اونٹ کی پیٹ کے اوپر زخم آ جاتا تھا, اونٹ کی پیٹ کا زخم اچھا نہ ہو, اس کا نشان مٹ جائے اور سفر گزر جائے, اس وقت عمرہ حلال ہے. جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ اکرام ذوالحج کی چوتھی تاریخ کو, گویا آپ نے جب حج کیا تو آپ کون سی تاریخ کو پہنچے, فورتھ آف ذوالحج کو آپ مدینہ مکہ پہنچے. چوتھی تاریخ کی صبح کو حج کا احرام باندھے ہوئے جب مکہ پہنچے تو آپ نے صحابہ اکرام کو حکم دیا کہ وہ اب اس احرام کو ختم کر کے اس کے بجائے عمرے کا احرام باندھے. تو یہ بات ان لوگوں کو گراں گزری,
اور کہنے لگے کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عمرہ کر کے ہمارے لیے کیا چیز حلال ہوگی؟ آپ نے فرمایا ساری چیزیں حلال ہو جائیں گی، یعنی تمہارا عمرہ ہو جائے گا تو تمہاری ساری پابندیاں ختم ہو جائیں گی. حدیث نمبر 795، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے روایت ہے کہ انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لوگوں کو کیا ہو گیا ہے؟ انہوں نے عمرہ کر کے احرام کھول دیا ہے اور آپ نے عمرہ کر کے احرام نہیں کھولا، کہ مطلب صحابہ کرام تو نارملی وہی کام کرتے تھے نا جو آپ کرتے تھے. حضرت حفصہ نے اس کے برخلاف کام دیکھا تو انہوں نے پوچھا، آپ نے فرمایا گویا کیا گویا نظر آ رہے. جب حضرت حفصہ نے لوگوں کو سنت کے علاوہ ہٹ کے کام کرتے ہوئے دیکھا تو اس کے بارے میں انکوائر کیا گیا. ہم اگر رویہ دیکھیں، ہم کیا ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ہٹا ہوا کام دیکھتے ہیں تو کیا ہم اس کے بارے میں پوچھ کے سوال انکوائری کرتے ہیں یا حیرت کا شکار ہو؟ یہاں پہ کوئی سنتوں کو ماننے لگتا ہے نا تو تب لوگ ہیں نا، اس نے تم نے دیکھا اسے تو داڑھی رکھ لی ہے. مطلب یہاں بھی سنتوں کو ماننے والے پر حیرت ہوتی ہے اور سوال جواب سنت کو ماننے والے سے ہوتے ہیں. آپ ایک آواز اصل میں بگڑ گیا نا، جو سنت کے مطابق نکاح اور سنت کے مطابق رخصتی اور سارے معاملات کرتا ہے اس پہ لوگوں کو حیرت ہوتی ہے. جو سنت کے برخلاف شادیاں بیاہ برپا کرتے ہیں اس کو کوئی کچھ نہیں پوچھتا، اور جو سنت کے مطابق بیٹی کو گھر سے رخصت کرتا ہے ساری برادری اس کو سوا ہو بھگی تو جہیز نہیں دو گی، نہیں سچ کو کچھ بھی نہیں دو گی. مطلب ہے نا ہمارے یہاں یہ طریقہ. تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں واقعی سنتوں سے محبت کرنے اور شدید شغف رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. انہوں نے عمرہ کر کے احرام کھول دیا اور آپ نے عمرہ کر کے احرام نہیں کھولا. آپ نے فرمایا میں نے اپنے بال جمع لیے تھے اور قربانی کے گلے میں میں نے قلادہ پہنا دیا تھا، اس لیے جب تک قربانی نہیں کروں گا احرام نہیں کھول سکوں گا. وہی بات کہ جو قربانی سا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں نے کیوں نہیں احرام کھولا، کیونکہ میں صرف یہ نہیں کہ میں قربانی لے کر آیا تھا، میں نے قربانی کو جو اپنے ساتھ جانور قربان کرنے کے لیے لایا تھا اس پر میں نے قربانی کی نیت بھی کی تھی اور میں نے اپنی نیت اور انٹینشن کو اس کے قلادے کے ساتھ ہائی لائٹ بھی کر دیا تھا، تمہیں پتا تھا کہ وہ قربانی کی جانور ہے. اور پھر یہ جو آپ نے کہا نا کہ میں نے بال جمع لیے تھے، کیوں؟ کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ جو حج قران ہے اس میں پابندیاں بہت زیادہ لمبی ہوتی ہیں. تو آپ نے ہم نے پچھلی حدیث ہی پڑھی تھی کہ آپ نے تیل وغیرہ لگایا تھا، اور یہ حدیث میں اور سنت کا طریقہ ہے کہ بالوں کو تیل وغیرہ سے جمع لیا جائے تو یہ آسانی اور سہولت ہوگی کہ بال ٹوٹے گے نہیں اور گرنے اور ٹوٹنے کا امکان، کیونکہ اس پر کیا ہے دم واجب ہے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں نے تو سارا اہتمام کر لیا تھا اور میں نے حج قران کرنا تھا تو انہوں نے یہ چیز کا اہتمام نہیں کیا تھا. بار بار یہی پتہ چل رہا ہے کہ جو شخص سواری لایا ہے اس کے لیے قران کا حج افضل ہے، لیکن جو سواری نہیں لایا اس کے لیے حج تمتع افضل بھی ہے اور حدیث سے موقتا بھی ہے. حدیث نمبر 796، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ان سے ایک شخص نے حج تمتع کے بارے میں دریافت کیا اور کہا کہ لوگوں نے مجھے اس سے منع کیا ہے اور انہوں نے تمتع کرنے کا حکم دیا. وہ شخص کہتا ہے کہ میں نے خواب میں دیکھا جیسے کوئی شخص مجھ سے کہہ رہا ہے تیرا حج مبرور ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ، اللہ ہم میں سے جو گئے ان کے حج کی ساری سرگرمیوں کو قبول فرمانا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ جو حجاج اکرام ان دنوں میں وہاں پہ موجود ہیں، اللہ ان کا ایک ایک قدم، ان کی ایک ایک کوشش، ایک ایک قربانی، ایک ایک خرچ اور اللہ سب کچھ قبول کرنا، ان کی دعائیں ان کے حق میں اور جو وہاں ہمارے حق میں اور اس ملک و ملت کے حق میں دعائیں کر رہے ہیں، اللہ حجاج اکرام اور عازمین حج کی دعائیں ہمارے اور ہمارے ملک کے حق میں بھی قبول کرنا. دیکھا کہ جیسے شخص کوئی مجھ سے کہہ رہا ہے کہ تیرا حج مبرور ہے اور تیرا عمرہ مقبول ہے، اور وہ شخص کہتا ہے کہ میں نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اس خواب کا تذکرہ کیا تو انہوں نے کہا کہ یہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. تو یہ طریقہ جو ہے وہ آپ کی سنت آپ کی حدیث سے موقتا ہے. حدیث نمبر 797، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کیا جبکہ آپ اس وقت قربانی کے جانور ساتھ لائے تھے اور تمام صحابہ اکرام نے حج مفرد کا احرام باندھ رکھا تھا. آپ نے ان سے فرمایا کیوں حج مفرد کا احرام باندھا تھا؟ کیونکہ اس دور میں عمرے کا تصور موجود نہیں تھا، لوگوں نے احرام پہنا تو انہوں نے اکیلے حج کی نیت کی تھی. آپ نے ان سے فرمایا کہ تم لوگ کعبہ کا طواف اور صفا مروہ کی سعی کر کے احرام کھول دو، بال کو تروا دو، پھر اسی طرح احرام کے بغیر ٹھہرے رہو، اور جب آٹھویں تاریخ ہو تو مکہ سے حج کا احرام باندھ لو، اور جس احرام میں تم لوگ آئے تھے
उसको तमत्तो कर दो। सहाबा इकराम ने अर्ज किया, हम इसे किस तरह तमत्तो कर दें, क्योंकि हमने तो एहराम बांधते वक्त सिर्फ हज का नाम लिया था। आपने फरमाया, जो कुछ मैंने तुम्हें हुक्म दिया है उसे बचा लाओ। अगर मैं कुर्बानी का जानवर ना लाया होता तो मैं भी ऐसा ही करता जैसे कि तुम्हें हुक्म देता हूँ, लेकिन मैं क्या करूँ, जब तक कुर्बानी अपने ठिकाने को ना पहुंच जाए कोई चीज मुझ पर हलाल नहीं हो सकती। गोया ये वजह है हज किरान करने की, एक आजमी ने हज की जो भी कुर्बानी साथ लाया, जो अहराम में हराम थी, चुनांचे सहाबा इकराम ने ऐसा ही किया। बाब नंबर 22 हज तमत्तु का बयान, हदीस नंबर 798। हजरत इमरान बिन हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि उन्होंने फरमाया, हमने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में तमत्तु किया और खुद कुरान में भी इसका हुक्म नाज़िल हुआ। अल्लाह सुब्हानहु तआला ने कुरान में हज तमत्तु का हुक्म कैसे नाजिल किया, अल्लाह ने कुरान में सूरह बकरा में फरमाया, फमन तमत्ता बिल उम्रता इलल हज, के जो उम्रे का फायदा हज के साथ उठाए। तो गोया इससे कुछ मुफस्सरीन इस बात का जवाब निकालते हैं कि अल्लाह ने भी कौन से उम्रे और हज का हुक्म दिया, हज तमत्तु का हुक्म। इसी का हुक्म कुरान में भी नाजिल हुआ है, मगर उस शख्स ने अपनी राय से जो कहा वो उसने कर दिया। अच्छा जी, यहाँ पर आके मक्का कहाँ से दाखिल होना है ये इंशाल्लाह सारी की सारी यहाँ की सब अगली दफा पढ़ेंगी, क्योंकि वो सब इंटर रिलेटेड है। ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين سبحانك